شروع سے۔ پاکستان کے نوے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی اہلیہ نصرت اصفہانی 23 مارچ 1929 کو ایران کے شہر اصفہان میں پیدا ہوئی۔ انہوں نے اصفہان یونیورسٹی سے 1950 میں گریجویشن کی۔ ان کی ذوالفقار علی بھٹو سے پہلی ملاقات کراچی میں ہوئی اور 8 ستمبر 1951 کو ان کی شادی ہوئی۔ 5 جولائی 1977 کو فوجی عامر جنرل ضیاء الحق کی جانب سے ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت ختم کیے جانے کے بعد بیگم نصرت بھٹو کو نظر بند کر دیا گیا۔ بھٹو خاندان کے فوٹوگرافر آغا فیروز کے مطابق نصرت بھٹو نے ذوالفقار بھٹو، شاہ نواز بھٹو کی موت حوصلے سے برداشت کی، لیکن مرتضیٰ کی المناک موت نے انہیں توڑ کر رکھ دیا۔ نصرت بھٹو 1979 سے 1983 تک پیپلز پارٹی کی چیئر پرسن رہی اور جنرل ضیاء الحق کے خلاف تحریک چلائی۔ قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ایک مظاہرے کے دوران بیگم نصرت بھٹو کے سر پر لاٹھی لگنے سے زخمی بھی ہوئی۔ سابق رکن قومی اسمبلی نصرت بھٹو 23 اکتوبر 2011 کو 82 برس کی عمر میں دبئی میں انتقال کر گئیں۔ انہیں بھٹو خاندان کے آبائی قبرستان گڑھی خدا بخش میں سپرد خاک کیا گیا۔